من الشیطان بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اباسین جرگہ میں خوش امدید دوستو آج کے اس ویڈیو میں ہم پاکستان چائنا مشترکہ پروجیکٹ سی پیک کے بارے میں بات کریں گے کہ سی پیک کیا ہے اور سی پیک سے پاکستان اور پاکستانی عوام اور اکانومی کو کیا فائدے ہو رہے ہیں اور فیوچر میں کیا ہو سکتے ہیں تو دوستوں سی پیک کا مطلب ہے چائنہ پاکستان اکنامک کوریڈور یہ ہے تو پاکستان چائنہ مشترکہ پروجیکٹ لیکن پاکستان اور چائنہ کے علاوہ اس سے تقریباً ایک سو ستر تک ممالک اور بھی فائدہ اٹھا سکیں گے لیکن سوال یہ ہے کہ اس پروجیکٹ کی تعمیر کے لیے پاکستان کی سلیکشن کیوں ہوئی اور اس سے پاکستان کو کیا فائدے ہو سکتے ہیں اور ابھی کیا فائدے ہو رہے ہیں پاکستان کو تو اس کو سمجھنے کے لیے ہمیں تھوڑا سا بیک گراؤنڈ کو سمجھنا چاہیے اور وہ یہ کہ عرب اور عرب میں خصوصاً وہ ممالک جس میں تیلوں کے ذخائر پائے جاتے ہیں اور تیل کی سپلائی کرتے ہیں عرب اور ایشیا کے درمیان سمندر ہے ان ممالک کے گلف سے روزانہ کی بنیاد پر بحری جہاز نکلتے ہیں اور دنیا کے کئی ممالک کو تیل کی سپلائی کرتے ہیں اور جو چیزیں جو پروڈکٹس عرب کو چاہیے ہوتا ہے وہ انہیں دوسری ممالک سپلائی کرتے ہیں اور یہ سارا سامان سمندر کے راستے ایک لمبا سفر طے کرتا ہے جو کہ کئی ملکوں کو سامان کی رسائی میں مہینے لگ جاتے ہیں تو دوستو اگر نقشے کے حساب سے دیکھا جائے تو پاکستان عرب اور گلف کی بہت زیادہ قریب ہے اور ایشیا میں بھی ہے اور دوسری طرف چائنہ کے ساتھ بھی سرحد لگ رہی ہے تو چائنہ جو آج کل پوری دنیا کو سامان سپلائی کرتے ہیں اب کوئی بھی چیز ہو آج کل وہ میڈ ان چائنا ہی ہوتا ہے اسی طرح چائنا جب دنیا کو سامان سپلائی کرتے تھے تو اس میں چائنا کی کافی وقت لگتی تھی اور دقت بھی ہوتی تھی اور ایکسپینس بھی زیادہ آ جاتے تھے اور ظاہری بات ہے ساتھ ساتھ کاسٹ بھی بڑھ جاتی تھی اسی وجہ سے پاکستان چائنا اور رشیا کو ایشیا میں ایسی زمینی راستہ چاہیے تھا کہ جلد ممالک کی پریشانی کم ہو سکے اور سامان کی ترسیل کم وقت میں کم لاگت میں بغیر کسی دقت سے یقینی بنایا جائے تو ایشیا میں ایران انڈیا پاکستان تین ایسے ممالک ہیں جو عربین سی کی بہت قریب ہے تو یہاں ایک ایسی سی پورٹ کی ضرورت تھی کہ بحری جہاز آسانی سامان اتار سکے اور اس کے بعد وہ سامان یہاں سے بآسانی با بائی روڈ جا سکے اور ان کو ایسی سپورٹ چاہیے تھی کہ جہاں کا کنارہ بھی ہو اور گہرائی بھی اتنا زیادہ ہو کہ وہاں پہ بحری جہاز آسانی سے لنگر انداز بھی ہو سکے تو یہی نعمت اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو عطا کی تھی صرف پاکستان کے پاس وسائل کی کمی تھی جو کہ اس کی تعمیر کے لیے بہت زیادہ رقم کی ضرورت تھی جو کہ پاکستان کے پاس نہیں تھے ماضی کی حکومتوں نے اس منصوبے کی تعمیر کے لیے ہر ممکن کوشش کی لیکن وسائل کی کمی کی وجہ سے یہ منصوبہ تاخیر کا شکار ہو گیا لیکن جب شہرائی قراقرم کے ذریعے پاکستان اور چائنا کی سرحدی مل گئے تو بہت عرصہ بعد پاکستان نے چائنا کو دعوت دی کہ آؤ مل کر یہ منصوبہ تعمیر کرے تو دیکھیں پاکستان اور چائنہ کی بہت پکی اور پرانی دوستی ہے جب بھی چائنہ اور پاکستان کی ایک دوسری کی ضرورت آئی ہے تو ایک دوسری کی دل کول کر مدد کی ہے اور اسی طرح چائنہ نے پاکستان کی یہ دعوت بھی قبول کر لی تو دوستو شروع میں اس منصوبے کے لیے چائنہ نے چھالیس بلین ڈالر کے کثیر رقم پیش کی اور پاکستان نے ہر قسم کی سہولیات فراہم کر دی اس منصوبے کی تعمیر کے لیے اس میں سب سے پہلے ون بیلٹ ون روڈ سی پورٹ اور بجلی کے پانچ منصوبے لگائے گئے جو کہ وہ مکمل کر لیے گئے ہیں اور اس کے علاوہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہوٹلز وغیرہ بنائے گئے اور کوشش کی جا رہی ہے کہ اس میں ہر قسم کی سہولتیں مہیا کرے تاکہ انٹرنیشنل بزنس مین خوشی سے آ کے انویسٹ کرے اس کے علاوہ گوادر سے کاشغر تک تین ہزار کلومیٹر طویل بائی روڈ اور بائی ٹرین ٹریکس بنائی گئی ہے تاکہ ملک میں ٹریفک کا نظام بہتر ہو اور سامان کی ترسیل میں کوئی رکاوٹ نہ ہو لیکن اب لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوال ضرور ہے کہ اب تک ان منصوبوں سے پاکستان کو کیا فائدہ ہوا ہے اور آگے فیوچر میں کیا فائدہ ہو سکتا ہے تو دوستو یہ یاد رکھ کے کہ اسی منصوبے کے تحت جو موٹر وے پاکستان میں بنا ہوا ہے تو اسی موٹر وے سے پاکستانی مستفید ہو رہے ہیں کیونکہ پاکستانی موٹر وے استعمال کرتے ہیں یا اسی ٹریک میں جگہ جگہ جتنے بھی بزنسز ہے پیٹرول پمپس ہیں گیس سٹیشنز ہے ہوتلے ہے سپر سٹورز ہے سب پاکستانیوں کی ہے اور پاکستانی اسی مستفید ہو رہے ہیں اسی طرح جو ٹرینوں کے ٹریکس بنائے جا رہے ہیں اور اسی میں جو مختلف بزنسز ہوں گے یا اسی میں جو ہزاروں کی تعداد میں نوکریاں ہوں گے اسی سے بھی تو پاکستانی مستفید ہوں گے اور ہو بھی رہے ہے اس کے علاوہ بجلی کی پاور پلانٹس اور اس سے ریلیٹڈ جو بزنسز ہے یا اس سے ریلیٹڈ جو ہزاروں کی تعداد میں نوکریاں ہے اس سے بھی پاکستانی مستفید ہو رہے ہیں اور فیوچر میں بھی ہوں گے اس کے علاوہ جو گوادر ہاسپٹل بنایا گیا ہے تو اس سے بھی پاکستانی مستفید ہو رہے ہیں بہت سے ڈاکٹر نرس یا مریض دیگر نوکریوں سے بھی پاکستانی مستفید ہو رہے ہیں اس کے علاوہ کئی دیگر ایسی منصوبے ہیں جو کہ مکمل ہو گئے ہیں اور اس سے پاکستانی مستفید ہو رہے ہیں اور ابھی تک کئی دور دور تک کوئی چائنیز نظر نہیں آ رہا اس میں دو سو اس کے علاوہ شاہراہ قرقرم 1889 میں جب مکمل ہوئی جو کہ عام طور پر یہ اگر سوچا جائے تو وہ اس منصوبے کی شروعات تھی اور شہرائی قراقرم کا مقصد پاکستان اور چائنہ کو ملانا تھا یہ سیر و تفریح کے لئے نہیں تھا لیکن پاکستانی عوام اس شہرائی کو سیاحت و تفریح کے لئے بھی استعمال کرتے ہیں اور اسی مستفید ہو رہے ہیں دوستو یہ یاد رکھ کہ پاکستان میں انڈسٹریز اور صنعت میں بہت گنجائش ہے لیکن ہمارے حکومتوں نے اس سے ابھی تک کوئی فائدہ نہیں لیا سی پیک پیس ٹو میں جگہ جگہ قسم اور صنعت کے حساب سے انڈسٹریل زون لگائے جائیں گے جس میں چائنا کے علاوہ سعودی عرب ملائیشیا کویت امریکہ اور دیگر ممالک کو پاکستان کی طرف سے انویسٹمنٹ کی دعوت دی گئی ہے اور کئی ممالک نے خواہش کا اظہار بھی کیا ہے جو بھی انڈسٹریز کمپنیز پاور پلانٹس وغیرہ لگائے جائیں گے اس میں پاکستانیوں کو نوکریاں ملیں گے پاکستانیوں کو روزگار ملے گا اور اس کا فائدہ کسی ایک صوبے کو نہیں ہوگا بلکہ کسی بھی انڈسٹری یا کمپنی میں امپلائیز برتی ہوں گے وہ پاکستانی ہی ہوں گے نہ کہ ایک صوبے کے لیے مخصوص ہوں گے کوئی بھی پاکستانی کہیں سے بھی تعلق ہو برتی ہو سکیں گے اور مختلف قسم کے اپنے روزگار بھی کر سکیں گے اور انڈسٹریز یا کمپنیز پاکستان کو ہی ٹیکس دیں گے تو پاکستان اور پاکستانی عوام کے لیے فائدہ ہی فائدہ ہے ابھی تک پہلی پیز میں تقریباً سات ہزار پاکستانی روزگار حاصل کر چکے ہیں سی پیک میں جو کہ ابھی انڈسٹریل زون نہیں لگائے گئے کیونکہ انڈسٹریل زون پیس ٹو کا حصہ ہے تو آپ اندازہ لگا لیں کہ پیس ٹو میں جب انڈسٹریل زون بھی آ جائے اور سی پیک فل اپریشنل ہو جائے تو کتنی لوگوں کو روزگار ملے گا اور انڈسٹریل زون کے لیے چائنہ بہت زیادہ زور لگا رہے ہیں اور اس لیے وہ زور لگا رہے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ جو پروڈکٹس ہم چائنہ میں بنا رہے ہیں اور وہ دوسری دنیا کو ترسیل کرتے ہیں تو اس میں وقت زیادہ لگ جاتا ہے اور ایکسپینسز بھی زیادہ آ جاتے ہیں اور دقت بھی ہوتی ہے تو پھر یہاں پروڈکٹس بنائیں گے اور بغیر کسی دقت سے کم وقت میں کم کاؤسٹ میں گوادر کے ذریعے دنیا کو ترسیل کر سکیں گے تو دوستو اس منصوبے کے ساتھ پاکستان اور پاکستانی عوام اکنامیکل مستحکم ہوں گے اور چائنا کی اکانومی مزید مستحکم ہوگی سی پیک کی مکمل پروجیکٹس پہ کام تیزی سے جاری ہے اور یہ منصوبہ جلد ہی مکمل ہونے والا ہے اور پاکستانی اکانومی مستحکم ہونے والا ہے پاکستان زندہ بات پاک چائنہ دوستی زندہ بات دوستو اب تک کے لئے یہی کافی ہے اگر کسی کا اس ویڈیو سے ریلیٹڈ کوئی بھی سوال ہو تو وہ کومنٹ سیکشن میں کر سکتے ہیں اس کو اس سوال کا جواب تفصیل سے ملے گا اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آئندہ آنی والی ویڈیو آپ کو وقت پر ملے اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو اللہ حافظ